डिस्क्लेमर, हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियों और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद केवल समाज जागरूक करना है। जय हिंद दोस्तों, पूरी दुनिया में जितने भी मुसलमान हैं उसमें से 10% लोगों ने भी कुरान को तर्जुमे के साथ नहीं पढ़ा होगा। कुरान में क्या लिखा है, कुरान क्या कहता है, 90% लोगों को नहीं मालूम। एक खास बात और है, कुरान अपने आप को मुकम्मल कहता है, पर हकीकत में कुरान हदीसों के बिना अधूरा है। यहाँ तक कि नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका भी कुरान ने नहीं बताया है, जो कि मुसलमान होने के लिए सबसे जरूरी है। मोमिनों को खुद की किताब आज तक समझ में नहीं आई है, पर वो दूसरों की किताब पर उंगली उठाते हैं। इस्लामिक किताबों में जितनी गंदगी भरी पड़ी है, एक्स मुस्लिम मूवमेंट के जरिए एक्स मुस्लिम सबको बताने का काम कर रहे हैं। तो दोस्तों, सभी एक्स मुस्लिमों का सपोर्ट करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। कमेंट करके हमारी अच्छाइयाँ और कमियों को सबके साथ साझा करें। जी फहद भाई, मुझे एडम भाई से बात करनी है। अभी जो कह रहे थे कि औरतों के बारे में, इस्लाम में औरतों को ये फलाना ढमकाना, वो भी औरत है, तुम भी इंसान हो, वो भी इंसान है। तो इनकी जो अपनी खुद की मजहबी किताबें बाइबल, वो तो इससे भी कई दूसरी बातें कर रही है। बाइबल बहुत बुरी है यार, फेंक दो, आग लगा दो। कुरान भी बहुत बुरा। हाँ, कुरान भी बहुत बुरा। आगे बोलो। तो बस फिर आग लगा दो तुम। इससे ये थोड़ी साबित होता है कि आपके सारे आर्गुमेंट चले गए। इससे ये कोई साबित होता है आपके सारे आर्गुमेंट चले गए। आप कुरान को आग लगाने को तैयार हो मेरे साथ? आप बाइबल को आग लगाने को तैयार हो? बिल्कुल, दोनों मिलकर इकट्ठे फेंकेंगे एक ही आग के अंदर। शुड यू वांट टू डू दैट? ओके, ठीक है। फौरन से पहले अपने घर से कुरान लाएं, फायर बर्न करें। मैं यहाँ पे फायर बर्न करता हूं। अभी मैं पीसी पे कैमरा नहीं है। नहीं, वी हैव टू डू दैट। पीसी पे हूं मैं। तो पीसी भी है, पीसी का भी कैमरा है। कैमरा मेरे पास नहीं है, पीसी का लैपटॉप नहीं है। मोबाइल से जुड़ो। मोबाइल से जुड़ो। मोबाइल नहीं है मेरे पास, अभी मैं 9th क्लास में हूं। ऐसे नहीं होगा भाई, जो हमने बात की है पूरी करेंगे। 9th क्लास में? अच्छा, एक आप क्रिश्चियन हो, ठीक है ना? छोड़े, मैं जो भी हूं, मैंने जो भी आर्गुमेंट बोले जा रहे हैं कब से, जो हमने बात की है उसको पूरा करें। हाँ करेंगे, किसने बना किया? मैं करूंगा। ठीक है, अब मेरी बात सुन। बात अब बाद में, जब आर्गुमेंट मिल रही होती है तब सारी बातें बाद में होएगी भाई। अभी क्या चुप्पी पड़ गई? क्या एज है आपकी? मेरी 16 है। अभी तो वैसे भी आप अंडर एज है काफी हद तक। आपने कुरान को कितना को पढ़ लिया? कुरान मैंने अरबी में फिनिश कर लिया, तर्जुमा चल रहा है। तो जब आपने तर्जुमा पढ़ा ही नहीं तो आप आर्गुमेंट या डिस्कशन कैसे कर सकते हैं? देखें, वो मेरे ऊपर है। आपको आर्गुमेंट अगर आप ये बोले, मैं आपको आर्गुमेंट, आपको गलत लग रही है, आप बोलो। सुने, आपके ऊपर इसलिए क्योंकि देखें, अभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताई थी, और वो इंपॉर्टेंट चीज मैंने ये बताई थी कि आपके जो मुस्लिम आर्टिकल्स लिखते हैं ना, वो इतना गंदा आर्टिकल लिखते हैं कि अगर आप किसी भी चीज को पढ़ने जाएंगे ना, तो खुद पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा असल में है क्या, वरना इट विल बी जस्ट अ चूत चलाकी। नाउ कमिंग बैक टू द सेम पॉइंट, आपने अभी तक अपना कुरान तक नहीं पढ़ा, लेट अलोन हदीस, लेट अलोन शरिया, लेट अलोन तफसीर, लेट अलोन असबाबुल नज़ूल। अभी तक आपने कुरान ही नहीं पढ़ा। तर्जुमे के, ठीक है ना? अरबी में पढ़ा है। सुने यार, अरबी में पढ़े वाले के बाबा जी का ठुल्लू है। चाइनीज की बुक पढ़ लो तो क्या फर्क पड़ता है? बोलो। चाइनीज पढ़ोगे कोई पता लगेगा? बोलो ना, मान तो लिया, और कैसे माने? हाँ, तो भाई जब तक आपने अभी तक अपना कुछ नहीं पढ़ा, दूसरे धर्मों पे आपने क्या पढ़ लिया? आपने हमारा पढ़ा? आपने हमारा पढ़ा? अच्छा, मैं चैलेंज करता हूँ, मैं आपको एक सूरत बोलता हूँ, पढ़ के बता दो। मैंने आपको कहा कि मैं हाफिज हूँ। आगे देख के पढ़ लो। देख के पढ़ लूंगा, देख के पढ़ लेंगे। अच्छा, देख के पढ़ने से, अब मैं बताता हूँ, देख के पढ़ने से क्या मैं मुसलमान साबित हो जाऊंगा? आप एक्स मुस्लिम हो ना, आप कहते हो आपके मुताबिक। क्या मैं देख के पढ़ने से एक्स मुस्लिम साबित हो जाऊंगा? हाँ। मैं आपको ऐसे हिंदू दिखा सकता हूँ यहाँ पे जो कि आपके मौलवियों से अच्छा कुरान अपनी बात करो, अपनी बात सिंपल बात कर रहा हूँ भाई, अपनी बात करो। भाई मैं अरबी भी पढ़ के बोलता हूँ, मैं सारा कुछ पढ़ के दिखाता हूँ, सबको देखी भी है यार मैंने वीडियोस, कितनी गलत अरबी पढ़ते हो। अच्छा अगर कोई बंदा गलत अरबी पढ़े तो इसका मतलब मुसलमान नहीं है, राइट? हाँ। आर यू श्योर? यहाँ पे कहें कि जो बंदा गलत अरबी पढ़ता है वो मुसलमान नहीं होता। मेरे भाई मैच्योर्ड होके आपके जितना तहकीकार बनते हो ना अपने, कि मैं इतना बड़ा आलिम हूँ, मैंने कुरान की ये पढ़ी, ये तफसीर पढ़ी है, ये पढ़ी है, जितने आप बनते हैं उस हिसाब से इस लेवल पे जो अरबी पढ़ रहा है उसको आनी चाहिए अरबी। ओके, कोई बात नहीं साहिल, कोई बात नहीं, मैं इस पे भी चलूंगा। अच्छा, अगर इसका मतलब है कि जो आपके स्कॉलर्स हैं जो कि ऑनलाइन काम भी करते हैं, जो कि अपने मदरसे भी चलाते हैं, जो कि मस्जिद में जाके खुतबे भी देते हैं, और जो कि बहुत रिलीजियस फिगर्स आपके हैं, वो अगर कुरान पढ़े तो उनको तो कुरान बेहतरीन पढ़ना चाहिए। मसलन
نام بتائے نا کسی دو تین کے. چھوڑے نام, گولی مارے نام کو. نام ایسے کوئی کیسے بھی گولی ہو مار, نام تو بتائے نا کیا ہم اس کی بات کریں تو تو بھی اس کو بولوں ہو. گا. میں کہتا ہوں کہ اگر وہ قرآن نہ صحیح پڑھے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ بھائی آپ کسی قادیانی کو لے آؤ یا پھر کسی اور نہیں سیکٹ کے سنی لے کو آؤ لے تو کے میں اس کو سنی تو نہیں کروں. اور یار ایبسلیوٹلی سنی کو لے کے آؤں گا. اچھا ٹھیک. تو اگر ایک سنی اسکالر جو اپنے آپ کو اسکالر کہتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ اس نے ماسٹرز کیا ہوا ہے ان اسلامک اسٹڈی اینڈ حدیث سائنسز, اگر وہ بھی قرآن کو پڑھتے ہوئے اس میں غلطیاں کر لے تو وہ مسلمان نہیں نہ ہوا. نہیں جھوٹ بول رہا ہے پھر وہ. جھوٹ بول رہا ہے. آل رائٹ ساحل بھائی, سب لوگوں نے سنا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے, نہ تو اس نے مروائی ماسٹرز گا کیا آج ہوا ایک ہے نہ مفتی کچھ کو, اور. ساحل بھائی کنفرم ہو گیا. مروائی گا. ہاں ہاں ہو ہاں گیا. بھائی, ہاں بھائی. یہ 16 سال کا بچہ چیلنج کر رہا ہے کہ اگر ایک اسکالر ماسٹرز ڈگری ہولڈر قرآن پڑھتے وقت غلطیاں کر لے تو وہ ایک اسکالر ہی نہیں ہے, جھوٹ بول رہا ہے, صلاح اس کو ڈوب مرنا چاہیے. قرآن دنیا کی اکیلی ایسی مذہبی کتاب ہے جو سب سے زیادہ ووادت ہے. اس کو ماننے والے ہی نہ تو اس کو ڈھنگ سے پڑھ سکتے ہیں اور نہ ہی سمجھ سکتے ہیں. ہر ایک اسلامک اسکالر اپنے ڈھنگ سے قرآن کو بیان کرتا ہے اور دوسرے کو غلط بتاتا ہے. بھائی سنیے پہلی سر, بات تو عثمان ابن چیلنج میں نے فاروق, آپ چپ کو کر کے کیا. سنیں یار. عثمان ابن اچھا فاروق, بولو بھائی, بولو بھائی. عثمان absolutely impermissible. I'm not a mufti, but I will issue a fatwa. Salah behind Uthman bin Farouk. Okay? اس نے پہلی بول دیا ہم نے Al-Miskin, مفتی. yak al-Jahil is haram. سلاد نماز behind عثمان ابن فاروق is absolutely حرام. یہ جاہل ہے. آگے سنیں کیوں جاہل ہے. He's not reliable. He's He's going not to reliable. change the disciplines. ابے He's بھائی اس نے Google پہلی shit. بول دیا ہے یار Apparently چپ he کر کے Googled سننا. stuff. He's Definitely. been Yeah, done bhai. recently for plagiarism. Yeah. Right? He's stealing پہلے تو یہ پلیجرزم اور چوری میں پکڑا گیا. the whole section to be a local imam. You're not fit to do a nikah for anyone. You are not fit to make Jummah khutbah. You are not fit to lead a prayer. Balki you تو جمعے کا خطبہ نہیں پڑھ سکتا عثمان ابن فاروق, تو نماز نہیں قیامت کر سکتا, تو نکاح نہیں پڑھا سکتا, بلکہ need to get your own Your tajweed own, checked. yeah. Because آپ شیخ عثمان کی بات کر رہے ہو نا, شیخ عثمان. ابے چپ کر بے. یہ دعا سنتے ہیں. you're not fit to make Jummah khutbah. You are not fit to lead a prayer. Balki you need to get your own tajweed Your own, checked. yeah. Because in your own prayer you still need to recite Quran mujawwadan. تو اکیلا نماز بھی نہیں پڑھ سکتا کیونکہ قرآن تجھے اکیلے نماز پڑھتے ہوئے مجودن پڑھنا ہے, تو لہذا پہلے اس کو بھی صحیح کر. So please go back to school, young boy, and ینگ بوائے, عثمان ابن فاروق ایک ینگ بوائے ہے. اچھا جی, اور گو بیک ٹو اسکول اسے کہا گیا. آگے چلتے ہیں جی, ہم دکھاتے ہیں کہ وہ کتنی بیسک غلطیاں کر رہا ہے. بڑی غلطیاں تو چھوڑیں. اچھا میرے اوپر تو فتوے لگتے ہیں. کیوں لگتے ہیں؟ کیونکہ مسلمانوں میں ایک بہت بڑی چل ہے, عربی کو صحیح نہیں پڑھانا, اس کے اوپر ویڈیوز پہ ویڈیوز بنائیں گے. جو میں نے دکھایا ہے اس کو اگنور کریں گے. کیوں؟ کیونکہ جو میں نے دکھایا ہے وہ تو فار کے رکھ رہا ہے. فار ایگزامپل ابھی میں نے پیچھے ایک یوٹیوب شارٹ بنائی ہے اپنی, اس کے اندر میں نے دکھایا ہے کہ اللہ میاں کے پاس LUND ہے, پریمیم سٹائل ایور لاسٹنگ پرفارمنس, LUND. پھر میں نے ایک اور ویڈیو بنائی ہے کہ اللہ میاں میل اور فیمیل کے پرائیویٹ پارٹ کے ساتھ گپے لگائے گا. ٹھیک ہے. اچھا اب اس ویڈیوز کے جو ریفیوٹیشن آ رہی ہیں وہ یہ نہیں آ رہی کہ اللہ میاں کے پاس پرائیویٹ پارٹ نہیں ہے, وہ یہ آ رہی ہے کہ وہ جو سٹیٹمنٹ میں نے پڑھی تھی اس کے اندر ایک لفظ میں نے غلط پڑھ دیا تھا, بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے عثمان ابن فاروق غلط پڑھنے لگا ہے. ایک لفظ دیکھیے گا. لوطا اذا قال لقومه ولوطا اذا قال لقومه ولوطا إذ قال لقومه. Like we are not asking you to read like a qari al-muqri, to have ijaza. All we're saying is like they say in our language, yeah, read like a bandina putar. Yeah, but like a banana Our putter, yeah. maktab kids who are 6 years old can differentiate between iz, alif, kasra, dal, or in the Indo-Pak, alif, zair, dal, iz. What's idha? اوکے, اس نے ایک الف اور ڈال دیا, تو اس کو بول رہے ہیں کہ قرآن نہیں صحیح پڑھتا, اس کو امب نہیں پتا ہے. آگے چلتے ہیں, ایک اور چیز لے لیتے ہیں اس کی, دوسری پکڑتے ہیں. جانا اهله يعني الله وانجانا اهله. وَأَنْجَحْنَا, لائک وَأَنْجَحْنَا, کتنا اس نے غلط پڑھا, تھوڑا سا غلط نہیں پڑھا, ڈھیر سارا غلط پڑھا, اور پھر یعنی بھی بول رہا ہے وَأَنْجَحْنَا, not فا,
یہ فا انجیناہو ہے. دیکھیے گا کیا کہتے ہیں وہ, له يعني الله فأنجيناه وأهله. and with tajweed فأنجيناه وأهله. فأنجينا fa fatha zabar fa. He's reading wa, so he can't differentiate between a fa with a dot on it and a waw. He acts all Pathanified. Imagine you were in Afghanistan. They'd take you to bazaar and whoop you, bro. Must. کہتے ہیں کہ تو افغانستان میں ہوتا نا سالے, تجھے وہ بازار میں لے کے جاتے ہیں اور وہاں پہ تیری چھترول مارتے. سب سے بڑے دکھ کی بات یہ ہے کہ جس کتاب کو اللہ نے انسانوں کے لیے بھیجا وہی کتاب ان کے ماننے والوں کو بھی اب تک سمجھ میں نہیں آئی. وہی کتاب ان کے ماننے والوں کو ہی آپس میں لڑانے کا کام کرتی ہے. اس بات سے اللہ ناکام ثابت ہوتا ہے. انجیناہو کو وہ پتہ نہیں کیا پڑھ دیا. جی جی سسٹر کیا کہہ رہی ہیں؟ اس لیے پتا ہے ایک اور گالی نہیں دی, یہ پی کہتے پی تہاڈی ماں دی. مجھے یاد آ رہا تھا, میں نے کہا وہ نہیں بولا اس نے. اوہ مین. اور یہ 16 سال کے بچے یہاں پہ فتوے دینے آئے ہیں کہ چونکہ تو عربی میں کچھ صحیح ہے کہ تو نے غلط پڑھ دیا ہے, تو کبھی مسلم نہیں تھا, اور تمہارے اتنے بڑے بڑے امام مولوی جنہوں نے پوری مسجدوں کے خطبے دے رہے ہیں, جو ادھر اپولوجیٹکس میں کام کر رہے ہیں, وہ ڈنگر نہیں قرآن سے ہی پڑھتے ہیں اکثر. تو مجھے بات کر رہا ہے سالے. 16 ایڈم سال کا بچہ. اس سے پوچھو سورج جاٹھیا, اس سے پوچھو وہ کہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے, جاٹھیا. جاکیا سے پتہ نہیں کہاں سے سٹارٹ ہونی ہے ان کی. اور دیکھیں جہالت. جہالت. He changed fa into wa. Anjaynahu. Anjahna. Anjayna ya. اور دیکھتے ہیں ایک اور بڑا مزیدار ہے یہ والا. وأنجانا. اوکے. تو میرے پیارے بچے, اب تمہاری لاجک کے مطابق عثمان ابن فاروق کیا ہے؟ ہاں نہیں ہے اسکالر, نہیں ہے نا اسکالر, نہیں ہے, بول دیا. اوکے. یہ دیکھیں ون میسج فاؤنڈیشن. میں نے دیکھا ہوا ہے بھائی, دیکھا ہوا ہے. کیا دکھاؤ گے آپ؟ یہ ون میسج فاؤنڈیشن پہ جا کے ان کو میل کب کر رہے ہیں کہ آپ کا یہ جو عثمان ابن فاروق ہے اس کو فٹافٹ اپنی جگہ سے ہٹائیں, کیونکہ یہ پاگل کا بچہ ہے, یہ یہاں پہ اس مسجد میں جا کے. اچھا دیکھو ابھی آپ نے کیا, ایک میری بات سنو. وہ ایڈا وڈا ڈونیٹ, وہ تہاڈی خیر ہو جائے. $50, $100, $250, $500, $1000, $2500. ماشاءاللہ منتھلی ڈونیشن دینی ہے, زکات دینی ہے. اوئے ہوئے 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 ہوئے, تہاڈی خیر ہو جائے, کیا بات ہے جی. اوئے یہ تو بھیک بھی مانگتا ہے بھائی, بڑی بھیک مانگتا ہے یار یہ. ہو گیا, اب میں بولوں بھکاری سالا. ہاں بھائی پہنتی سری ہے نا دی. ہاں پہنتی سری. آہو. اچھا میں نے بات کی تھی آپ کی, آپ لے گئے شیخ عثمان بھائی, چلو یہ بھی ٹھیک ہے. آپ کے مطابق آپ کو تو آنی چاہیے نا. کیوں آنی چاہیے مجھے؟ اچھا میں نے بول دیا شیخ عثمان نہیں ہے, ابھی آپ بھی پھر تسلیم کر لو کہ آپ بھی نہیں تھے ایکس مسلم. میں بول دیتا ہوں, میں تو کوئی دفعہ بول چکا ہوں بھائی, آپ نے مجھے ایکس مسلم نہیں مانا, نہ مانو, اس سے مجھے کیا فرق پڑ جائے گا. ٹھیک ہے آپ کرسچن ہو نا, میری ڈگری پہ فرق پڑ جائے گا. ابھی تو کرسچن ہو. نہیں میری ڈگری پہ فرق پڑ جائے گا. دیکھو نہیں پڑتا. اچھا ابھی کرسچن ہو؟ ہاں ہوں, کیا کروں. اچھا ابھی جو آپ کہہ رہے تھے اسلام میں عورتوں کے بارے میں, یہ وہ بائبل میں تو اس سے بھی برے الفاظ ہیں, پھر اس کے بارے میں کیوں بات نہیں کرتے لگا دو بھائی, اس کے بارے میں بات کیوں نہیں کرتے؟ صرف بات یہ ہے بھائی کیونکہ آپ نے پڑھا ہی نہیں ہے. دیکھیں میں یہاں پہ لیکچر دینے کے لیے نہ بیٹھا, اس لیے میں اگر آپ کو ابھی بیسک چیزیں پڑھاؤں گا, یا تو آپ مجھے کہو کہ آپ نے بائبل کو صفحہ کور ٹو کور پڑھ لیا ہے اور آپ کو پتا ہے اس میں کیا لکھا ہوا ہے. کور ٹو کور نہیں, لیکن ڈیبنک کرنے کے لیے الحمدللہ کافی زیادہ ہے. تو آپ نے بائبل نہیں پڑھا, آپ نے آرٹیکلز پڑھے, مانو اس بات کو. ہاں پڑھیں, بس لیکن ویریفائیڈ. جب آپ پڑھ لو گے اور آپ کو کانٹیکسٹ پتہ لگ جائے گا تمام چیزوں کا, میرے پاس آ جانا. ابھی کیوں نہیں کر سکتے, ابھی کیوں نہیں کر سکتے؟ 16 سال کے بچوں میں آپ مجھے دے دو گے 2 یا 3 چیزیں, میں اب آپ اس کو سمجھانا شروع کر دوں گا پاگلوں کی طرح. میں نے سمپل میتھ میں کیا سمجھانا ہے, سمپل میتھ کانٹرڈکشنز میں کیا سمجھاؤ گے؟ کوئی ضرورت ہی نہیں ہے مجھے. آپ یہاں پہ بھی مسلمان ہو, ابھی تک آپ نے قرآن نہیں پڑھا, حدیث نہیں پڑھی. وہ بھائی پڑھا ہے عربی میں یار. ابھی تو نے منہ سے کہہ کے نہیں پڑھا. عربی میں پڑھا تو ہے, کتنی بار عربی میں پڑھنے سے تم ایسے کیسے ڈسکشن کر سکتا ہے؟ فہد بھائی کتنا اللاجیکل نظر آ رہا ہے, معلوم ہے تجھے؟ تو کہہ رہا ہے میں نے عربی میں پڑھا, تو اس سے کیا فرق پڑتا؟ چلو ٹھیک ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن بات یہاں پہ میں قرآن کی کرنے آئی نہیں, میں تو بائبل کی بات کرنے آیا ہوں ان سے جو اتنا قرآن کے بارے میں کہتے ہیں.
फात ये तो तेरी और बहुत बड़ी हिपोक्रेसी है कि कैसे? तूने अपना मजहब पढ़ा नहीं। हाँ बता रहा हूँ ना, तूने अपना मजहब पढ़ा नहीं और तू दूसरे की गलतियां ढूंढ रहा है। वो कहावत सुना है, अपने गिरेबान में झांक के देखो। हमारे मजहब में क्या गलत है अब आप बता दें क्या सही है। कि जंग के दौरान औरतों बच्चों को नहीं मारना और जंग के ज़कात दौरान औरतों देना, बच्चों को नहीं मारना। आपको नहीं कई बार मारना। साहिल ने आज शुरू ही यहीं से किया था कि मोहम्मद की हदीस है कि बच्चे और नाइट रेड्स के अंदर बच्चे और ओ भाई मुझे पता है, सही मुस्लिम 1745। ओके, तो आपने तो अभी पढ़ा नहीं है, उसकी शरह पढ़ी है आपने? इसकी उस सही मुस्लिम की शरह पढ़ी है आपने? शरह नहीं, एक्सप्लेनेशन पढ़ी हुई है, लेकिन एक्सप्लेनेशन किसने दी थी? ये एक्सप्लेनेशन आर्टिकल में थी एक, और एक वीडियो में, दोनों बड़ी आर्टिकल थी। में। क्या आर्टिकल के भरोसे पे जिंदा है भाई तू? आर्टिकल्स पे जिंदा हो ना, शरह पढ़ के आओ, मेरे पास शरह में क्या लिखा हुआ है? भाई शरह में भी यही है कि उस टाइम भाई रात की रेड होती थी और उनमें आर्टिकल डिफरेंस जो है करना ना, मुश्किल था मर्दों आर्टिकल में जो और होते हैं बच्चों ना, और औरतों में। आर्टिकल जो होते हैं ना वो चैट जीपीटी की तरह है, ठीक है? अच्छा विदाउट एनी रेफरेंस कुछ भी बक लो। अच्छा मैं बोल रहा हूँ आपको कि उसकी शरह क्या है, वो पढ़ के आए ना। यार उससे क्या होता है, मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ ना, उससे इसमें क्या क्या होता है गलत मैं है? बताता हूँ उससे क्या होता है। उससे ये होता है कि शरह आपको बताएगी कि जब तक चैट जीपीटी और इंटरनेट आर्टिकल्स अभी वजूद में नहीं आए थे, उस वक्त तक आपके मौलवी क्या मानते रहे, नंबर 1। नंबर 2, कल को जो मुसलमान सच्चे वाला मुसलमान हो जाएगा और आपकी तरह मुनाफिक नहीं होगा, वो क्या करेगा? तो देखा दोस्तों, यही है असली इस्लाम। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, साथ में बेल बटन भी दबा दें जिससे हमारे आने वाली वीडियो लगातार आप तक पहुंचते रहे। हम आगे भी इसी तरह इस्लाम को एक्सपोज करते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। इस्लामिक कल्ट से बचें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।